محفل سلام علیکم. میں بڑا مشکور و ممنون ہوں آپ کی محبت کا کہ آپ کی محبت میں مجھے حقیر کو تراش کے بدعت آل محمد کا تاج بنا دیا. ہمارے بڑے بھائی علی جناب اسد اختر صاحب بھی تشریف رکھتے ہیں. جب وہ بیٹھتے ہیں ان کی موجودگی میں پڑھتا ہوں تو دل کو بڑی خوشی ہوتی ہے. عرض کرتا ہوں سنیں, یہیں سے جناب زہرا سلام اللہ علیہ کے حوالے سے عرض کرتا ہوں کہ درود آل محمد کا باب ہے زہرا. افتخار میں سنیں سرکار کہ درود آل محمد کا باب ہے زہرا, درود آل محمد کا باب ہے زہرا, درود نیا پہ سنیں کہ درود. آپ ہی کا مصرع تھا آج سے 8 سال پہلے کہ نبی کی جاگتی آنکھوں کا خواب ہے زہرا. ڈاکٹر نیا بھلوری صاحب کا مصرع 8-10 سال پہلے کا, 4 مصرے کی درود آل محمد کا باب ہے زہرا, درود آل محمد کا باب ہے زہرا, تیرا تو نام ہی لینا ثواب ہے. دیکھیے سب جڑیے گا میرے ساتھ, سب یہ نہ سمجھیے کہ مقامی شہر پڑھ رہا ہے. درود آل محمد کا باب ہے زہرا, تیرا تو نام ہی لینا ثواب ہے زہرا, جسے ہواؤں کی نظریں بچھو نہیں سکتی, حیا کی ایسی مقدس کتاب ہے زہرا. مقدس کتاب ہے زہرا. ہمارے درمیان ہمارے بیرونی شورا ہمارے بڑے بھائی نیا بھلوری صاحب, ابھی انزار سیتاپوری صاحب, علی جناب مولانا علی عباس صاحب, 3 ہمارے بیرونی مہمان. بس 5 منٹ آپ کے درمیان, ہر زندگی زمین کے سینے میں رہ گئی. ہر شخص کو موت آنی ہے, ایسا کوئی نہیں جس کو موت نہیں آنی ہے. جناب شہزادی کی محفل ہو, آپ کا بھائی یہ شعر پڑھ رہا ہے کہ ہر زندگی زمین کے سینے میں رہ گئی, ہر زندگی زمین کے سینے میں رہ گئی, فضا کنیز بن کے مدینے میں رہ گئی. ہر زندگی صرف میں شعر سنیے کہ ہر زندگی زمین کے سینے میں رہ گئی, فضا کنیز بن کے مدینے میں رہ گئی, پھولوں کا حسن حضرت یوسف کو مل گیا, خوشبو میرے نبی کی پسینے میں. میرے لیے سند ہے, ہر زندگی زمین کے سینے میں رہ گئی, فضا کنیز بن کے مدینے میں رہ گئی, پھولوں کا حسن حضرت یوسف کو مل گیا, خوشبو میرے نبی کی. ڈاکٹر صاحب سنیں, پہلی بار یہ 4 مصرے پڑھنے جا رہا ہوں. انشاءاللہ 24 تاریخ کے لیے میں نے کلام کھا, لیکن اسے 4 مصرے نہیں, کلکتے کے لیے نہیں ہے, 4 مصرے میں پہلی بار پڑھنے جا رہا ہوں. سنیں ڈاکٹر صاحب, جناب شہزادی کی محفل, یہ پہلی بار کہ جب تک جبی, ڈاکٹر صاحب سنیں کہ جب تک جبی بتول کے در پر جھکی نہ تھی. اہل علم شہزادی کے چہنے والے مشرف رکھتے ہیں, جب تک جبی بتول کے در پر جھکی نہ تھی, سانسیں تو چل رہی تھی مگر زندگی نہ تھی.
منٹ اور صرف دو منٹ، ایک مطلب تین شعر میں اپنی لکھا پہ، کیونکہ ہمارے مہمان شعرا بھی تشریف رکھتے ہیں۔ جب تک جبھی بطول کے در پہ جھکی نہ تھی، سانسیں تو چل رہی تھی مگر زندگی نہ تھی۔ جب تک جبھی بطول کے در پہ جھکی نہ تھی، سانسیں تو چل رہی تھی مگر زندگی نہ تھی۔ جب تک ہوا نزول نہ زہرا کا، زہرا کے نور کا، دنیا میں دور دور کہیں قید میں رہ کے بھی آزاد نہیں ہو سکتا۔ شاید کچھ لوگ پہلی بار یہ کلام سن رہے ہیں، ایک مطلب تین شعر حسن بھائی سنیں کہ قید میں رہ کے بھی آزاد نہیں ہو سکتا، اب کوئی سید سجاد نہیں ہو سکتا۔ قید میں رہ کے بھی آزاد نہیں ہو سکتا، اب کوئی سید سجاد نہیں ہو سکتا۔ نوحہ اکبر کا پڑھا کرتی ہے جن کی بہنیں، ان کا بھائی کبھی برباد نہیں ہو سکتا۔ فہیم بھائی شعر سنیں کہ نوحہ اکبر کا پڑھا کرتی ہیں جن کی بہنیں، ان کا بھائی کبھی برباد نہیں۔ مولائی آخری شعر سلسلے کا، نوحہ اکبر کا پڑھا کرتی ہیں جن کی بہنیں، ان کا بھائی کبھی برباد نہیں ہو سکتا۔ در شبیر پہ سر اپنا جھکا دے رائی، ورنہ تو صاحب اولاد۔ شبیر کے سر اپنا جھکا دے راہب، ورنہ تو صاحب اولاد۔ اور بس ان چار مصروں کے ساتھ رخصت، کہ دل اور دماغ تاج رہے کربلا کے ساتھ۔ اے حساس مصرے آخری کے چار مصرے، کہ دل اور دماغ تاج رہے کربلا کے ساتھ۔ بھجن شعر سنیے، کہ دل اور دماغ تاج رہے کربلا کے ساتھ۔ ایک پیغام جناب حضور علیہ السلام کا، عالم اسلام کو کیا دیا جناب حضور علیہ السلام نے پیغام، وہ پیغام یہ تاج کانپوری آپ کا بھائی آپ کے عادلانہ سوال کے حوالے کر رہا، سنیں کہ دل اور دماغ تاج رہے کربلا کے ساتھ۔ ہر بندہ خدا کی یہی بندگی تو ہے، دل اور دماغ تاج رہے کربلا کے ساتھ، ہر بندہ خدا کی یہی بندگی تو ہے۔ یہ کہہ کے ہر حسین پہ قربان ہو گیا، تھوڑی سی زندگی اگر زندگی